हाँ ठीक हो गया लाइव की तरह। खुदावंद की अज़ीम बाबरकत और जलाली नाम में मैं अब तक दिल अपने देखने और सुनने वालों को सलाम पेश करता हूँ। और इस वक्त मैं अपने देखने और सुनने वालों को बताना चाहता हूँ कि इस वक्त मैं शहजाद मसीह जो बच्चा था जिसको ग्रीन टाउन के एरिया से अगवा किया गया था आज से 3 साल कबल, और आज इसको एडिशनल सेशन जज के हुक्म पर SHO सदर रायवंड ने बरामद करके अदालत में पेश किया। और पेश करने के बाद आज इसके वारसान के हवाले इन बच्चे को कर दिया गया। यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम अमलत पार्टी और ह्यूमन लिबरेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी जनाब नसीब अंजम चौधरी एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस केस में पेश हुए और आज उन्होंने ये बच्चा बरामद करवाया। तो इस वक्त शहजाद मसीह साहब मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मेरे साथ मौजूद हैं। हम उनसे पूछते हैं कि वो कौन लोग थे, किन लोगों ने इसको अगवा किया, तो अब ये आज़ाद हो चुका है, अब इसके क्या तासर। जी शहजाद साहब थोड़ा अच्छी बोलता हूँ। मैंने ना चुकया है ग्रीन टाउन आपका नाम पूरा क्या है? शहजाद अहमद मसीह मेरा नाम है। ठीक है। इन्होंने मैंने रैमला चुकया तो ग्रीन टाउन के चुकया चुक के मैंने लै गए ने मेरे तो जाके जुल्म करते रहे, कुटते मारते रहे ने, कुटमार करके मेरे तो काम लेंदे रहे ने। जो मेरा नहीं भी से काम होंदा भी मेरे तो लेंदे सी, और बत्ती चोरी का ही काम मेरे तो लेंदे सी। मैं वेले अदा ना करता ही उदों मैं तो सब करता सी, मैंने मारते कुटते सी। इन्हों का भरा पुलिस वाला आया वो मैंने बहुता कुटता मारदा होए सी, ताकि थाने कपड़े लवेड़ लेंदे सी, थाने कपड़े लवेड़ के मुक्के मैंने मार देंदे सी, ਜਿਹੜੇ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਨਹੀਂ ਸੱਟ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ 3 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਜਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਬਰਾਮਦ ਬਣਾਇਆ। ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਮਿਲਿਆ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਆਹ ਦੇਖੋ ਮੈਨੂੰ ਫਾਹ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਗਲੇ 'ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਵੀ ਬਣੇ ਨੇ, ਬਕਾਇਦਾ ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਨੇ ਹੋਏ, ਪੈਰ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਕੁੱਟਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਸੁੱਜਿਆ ਪਿਆ ਮੇਰੇ ਪੈਰ ਵੀ, ਕੁੱਟਮਾਰ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। मैं लिहाजा मैंने इस टाइम जो मैं आज़ाद हो चुका हूँ, अपने माँ प्यो के सुपरदारी जा चुका हूँ। जी नाजरीन, आज पाकिस्तान मुस्लिम अमलत पार्टी के कायद जनाब असलम परवेज़ सहोत्रा साहब जिन्होंने इस बच्चे को बरामद करने के लिए खसूसी हुक्म लीगल टीम को दिया था कि फौरी तौर इस बच्चे को बरामद किया जाए ताकि ये बच्चा अपने बीवी बच्चों में, अपने माँ बाप में जाके एक आज़ाद ज़िंदगी बसर कर सके। तो मैं आज शुक्रगुज़ार हूँ जनाब सूबाई वज़ीर बराए अक़लियत अमूर एजाज़ आलम अगस्टियन साहब का भी, जिन्होंने बर वक़्त जैसे ही ये मामला मैंने उनके इल्म में लेकर आया कि आज इस बच्चे को एडिशनल सेशन जज के हुक्म पर बरामद कर लिया गया है। और आज कोर्ट के अंदर जब इस बच्चे को बरामद कर लिया गया था तो मुलज़मान की तरफ से संगीन नताइज की इसको धमकियाँ दी गई। तो हम इनसे पूछते हैं कि जो आज जो मुलज़मान पुलिस के साथ यहाँ पे आए थे उनके क्या क्या नाम थे? जी उनका नाम, एक का नाम जफर है, एक का नाम जफर है, और दूसरे का नाम है नईम अकरम, तीसरे का नाम है सीमा। ठीक है, ये 3 आदमी थे। ठीक है। जी नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं जनाब सूबाई वज़ीर बराए अक़लियत अमूर एजाज़ आलम अगस्टियन साहब भी, और मैं इनका शुक्रगुज़ार हूँ कि जैसे ही ये मामला मैंने इनके नोटिस पे लेकर उसी वक्त बर वक्त इन्होंने एक्शन लिया और SP साहब से भी बात की और फौरी तौर इस बच्चे को बाज़ियाब करवाने में, और आज की जो कंडीशन थी कोर्ट के बाहर सेशन कोर्ट के अंदर जब मुलज़मान ने संगीन नताइज की मेरी टीम को और इस बच्चे को धमकियाँ दी कि हम आपको सेशन कोर्ट से बाहर नहीं जाने देंगे, और उसी वक्त सूबाई वज़ीर बराए अक़लियत अमूर एजाज़ आलम अगस्टियन साहब के जैसे ही इल्म में ये मामला लाया उन्होंने फौरी तौर इस वाक़े का नोटिस लिया और बर वक्त वो सारे इक़दामात इस बच्चे की जान नताइज की धमकियाँ दी जा रही थी। तो हम आपके शुक्रगुज़ार हैं कि बर वक्त आपने इस वाक़े का नोटिस लिया और पुलिस को इस वाक़े में आपने बर वक्त मुतला किया। जी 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 सर।
سب سے پہلے تو میں آپ لوگ نے جس طرح اس کیس کو ہینڈل کیا ہے مسیحا ملت پارٹی نے، آپ لوگ میں خاص طور پر اسلم پرویز سوترا صاحب کا اور آفتاب آپ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جس طرح اس کام کے پیچھے لگے رہے، اور یقینی طور پر آپ کو اس میں دھمکیاں بھی ملی جس طرح، تو آپ نے پھر میرے ساتھ بات کی، تو ہم نے تو میں سمجھتا ہوں کہ خدا کا شکر ہے کہ ہم سب نے مل کر اس کام کو پایا تکمیل تک پہنچایا۔ ظاہری بات ہے جن کا بچہ 3 سال سے اغوا تھا ان کے گھر میں تو یقینی طور پر آج ایک خوشی کا سما ہوگا کہ 3 سال بعد وہ اپنے بچے کو ملیں گے۔ تو یہ یقینی طور پر میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ ساری سول سوسائٹی کو، ہمیں سب پولیٹیکل سب کو مل کر کام کرنا چاہیے تاکہ ہم معاشرے میں اس طرح کی جو ناانصافیاں ہوتی ہیں اس پر قابو پایا جا سکے۔ جی جی ہاں سر، میں بالکل آپ کا شکر گزار ہوں کہ جس طرح ہی میں نے آپ کے نوٹس میں یہ سارا معاملہ لے کر آیا اور آپ نے بر وقت اس واقعہ کا نوٹس لیا اور وہاں پہ ایس ایچ او کو اور ایس پی صاحب سے بھی بات کی اور بر وقت وہاں پہ پولیس کی نفری بھجوائی اور ہم اس بچے کو محفوظ مقامات پر اس وقت پہنچا سکے ہیں، ہم آپ کا ہی شکر گزار ہیں۔ شکریہ جی، بہت شکریہ، بہت شکریہ سر، تھینک یو اپنا قیمتی وقت دینے کا۔ جی ناظرین، اس وقت میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پر صوبائی وزیر برائے اقلیتی امور اعجاز عالم اگسٹین صاحب موجود تھے اور یقیناً انہوں نے اس کام کو، اس ساری بات کو خراج تحسین پیش کیا کہ میں شکر گزار ہوں کہ آج یہ بچہ جو ہے شہزاد مسیح، اس کو بازیاب کروا لیا گیا ہے اور آج یقیناً ان کے گھر میں خوشی کا سما موجود ہے۔ تو اس وقت میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں جناب اسلم پرویز سہوترا صاحب بھی، تو ہم ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ انہوں نے بڑی رات دن اس کیس کے اوپر بڑی محنت کی ہے اور ان کی کاوشوں سے آج یہ ممکن ہو سکا کہ آج شہزاد مسیح کو برآمد کر لیا گیا ہے۔ تو اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں جناب صوبائی، اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان مسیحا ملت پارٹی کے سربراہ جناب اسلم پرویز سہوترا صاحب۔ جی السلام علیکم سر۔ جی وعلیکم السلام، جی وعلیکم السلام۔ سر سب سے پہلے تو آپ کو مبارکباد آپ کی کاوشوں کے اوپر، اور آج شہزاد مسیح کو 3 سال کے بعد ایڈیشن سیشن جج کے حکم پر بازیاب کروا لیا گیا ہے۔ تو سر میں یہ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آج ملزمان کی طرف سے میری ٹیم کو اور شہزاد مسیح کو سنگین نتائج کی وہاں پہ ملزمان کی طرف سے دھمکیاں دی گئی کہ آپ اس کو کیسے یہاں سے نکال کر باہر لے جاتے ہیں، ہم بھی دیکھتے ہیں۔ تو یقیناً ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ بر وقت آپ نے اور صوبائی وزیر برائے اقلیتی امور اعجاز عالم اگسٹین صاحب کی کاوشوں سے بر وقت وہاں پہ آپ نے سیکورٹی پرووائڈ کر کے دی، تو ہم اس وقت اس بچے کو بحفاظت ایک محفوظ مقامات پر لے کر پہنچ چکے ہیں۔ تو اس سارے معاملے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ میں بے حد مشہور ہوں ساری انتظامیہ کا اور عدلیہ کا، وہ بڑھتا جا رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جبری مشقت کی روک تھام کے لیے ابھی تک کوئی وہ باؤنڈر لیبر ایکٹ 1992 جو ہے اس پر عمل درآمد کروانے میں سنسیئر نہیں، اور نہ وہ ایسا کرنا چاہتی ہے۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ لوگوں کو ذمہ دار بٹھا مالکان جو ہے وہ جبری مشقت کے لیے چھوٹی چھوٹی معمولی پیشگیوں کے اگینسٹ بغیر اجرت کے کئی سال تک کام کرواتے ہیں، اور یہ جس کا زندہ ثبوت یہ شہزاد مسیح ہے۔ اگر ہیومن لبریشن کمیشن کو، مسیحا ملت پارٹی کو اس کے والد کی طرف سے اطلاع نہ ملتی تو شاید یہ آج کے دن بھی آزاد نہ ہوتا۔ میں صوبائی حکومت سے، وفاقی حکومت سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ پاکستان میں بالخصوص پنجاب میں جبری مشقت کے خاتمہ کے قانون باؤنڈر لیبر ایکٹ 1992 جو ہے اس پر عمل درآمد کروانے کے لیے جو ہے مکمل طور پر اقدامات کرے اس کی روح کے مطابق۔
اور پھر اس میں ہم چاہتے ہیں کہ اس میں امینڈمنٹ کی جائے، چونکہ جو اس میں سزا رکھی ہے وہ بہت تھوڑی اور کم ہے، جس کی وجہ سے جبری مشقت لینے والے، جرم کرنے والے لوگ جو ہیں وہ اس کی پرواہ نہیں کرتے۔ جی ضروری ہے کہ اس میں امینڈمنٹ کی جائے اور سزا کو بڑھایا جائے۔ جو جبری مشقت لیتا ہوا یعنی ثابت ہو جائے اسے سزا ملنی چاہیے۔ اب 3 سال تک بغیر اجرت کے اس شہزاد مسیح کا کام کرنا اور اس کے معصوم بچوں کا بغیر باپ کے رہنا اور بغیر جو ہے وہ تعلیم کے، بغیر خوراک کے کس طرح انہوں نے گزارا کیا ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہ صرف حکومت کے لیے، نہ صرف مسیحا ملت پارٹی کے لیے، بلکہ پوری پاکستانی قوم کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ جی تو میں مذمت کرتا ہوں اس سارے رول کی جو انتظامیہ کی طرف سے ادا کیا جا رہا ہے کہ لاہور جیسے شہر میں عدالت سے رہائی کے بعد، عدالت کے حکم پر رہائی کے بعد، اس کے بعد بھی ملزمان کی طرف سے عدالت کے ہاتھا میں کھڑے ہو کر یہ للکارنا کہ ہم اسے دوبارہ کڈنیپ کریں گے، اغوا کریں گے، اس سے وہ ہم جبری مشقت لیں گے، یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب صوبائی جو ہے لیبر منسٹر، اسے اور ہوم ڈپارٹمنٹ کو اس پر ایکشن لینا چاہیے، اس واقعہ کا نوٹس لینا چاہیے، تاکہ ہم جو ہیں جتنے کام کرنے والے لوگ ہیں ان کو بھی تقویت ملے۔ تو میں اعلان کرنا چاہتا ہوں آج کہ جتنے لوگ میری آواز سنتے ہیں وہ اس معاملے کو آگے بڑھائیں کہ مسیحا ملت پارٹی جو ہے وہ پاکستان میں جبری مشقت کے خاتمہ کے لیے مکمل طور پر جو ہے وہ کام کر رہی ہے، اور اگر کسی کو جبری مشقت کے متعلق اطلاع ہو کہ کہاں پر جبری مشقت لی جا رہی ہے تو وہ ضرور مسیحا ملت پارٹی کے کسی یونٹ سے، کسی دفتر سے رابطہ کرے، تاکہ بر وقت کارروائی کر کے جس طرح شہزاد مسیح کو آزادی دلوائی ہے دوسرے لوگوں کو بھی آزادی دلوائی جا سکے۔ شکریہ سر، میں یہاں پہ آپ بتانا چاہتا ہوں کہ جس بندے کے پاس، جس جاگیردار کے پاس یہ شہزاد مسیح تھا، وہ ایک پولیس ملازم بھی ہے، اور آج ان کی طرف سے ان کو، میری ٹیم کو سنگین نتائج کی وہاں پہ سیشن کورٹ کے اندر دھمکیاں دی گئی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے آپ ان کو یہاں سے لے جاتے ہیں، اور ہم نے بھی یہاں پہ اور آپ نے بھی لاہور رہنا، ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کیسے یہاں پہ رہتے ہیں۔ اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ خدا کے فضل سے سرکار نے جب بڑے زور آزمائی ہمارے ساتھ کی، تب بھی ہم ملک چھوڑ کر نہیں بھاگے، لاہور میں ہی رہیں گے، مظلوموں کا ساتھ بھی دیں گے، شہزاد مسیح سمیت جتنے لوگ آئے سب کی مدد کریں گے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اور میں آپ کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، اور مسیحا ملت پارٹی کی ٹیم نے جو کام کیا ہے وہ واقعی جو ہے وہ خراج تحسین کے حقدار ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا کام ہے جو آج آپ نے یعنی ایک ظالم کی للکار کے باوجود اپنا مشن جو ہے اسے کمپلیٹ کیا، اور معصوم بچوں کو ان کا باپ واپس لٹایا، ایک بوڑھے باپ کو اس کا بیٹا واپس لٹایا ہے، ایک مظلوم خاتون کو جو 3 سال سے اپنے خامد کے بغیر رہ رہی ہے، اپنے بچوں کو کس طرح سے وہ پالتی ہوگی، اس کا خامد اسے واپس لٹایا ہے۔ آسمان پر آج خداوند خوش ہے آپ کی ٹیم پر اور آپ کے سارے ساتھیوں پر۔ اس پر میں یہاں پر میں جو ہے ہمارے جنرل سیکرٹری ہیومن لبریشن کمیشن جناب نسیم اجم چودھری صاحب جو سپریم کورٹ کے وکیل ہیں جنہوں نے ریٹ دائر کی، میں انہیں بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ وہ ڈٹ کر بغیر کسی ہیل حجت کیے انہوں نے کام کیا۔ اور پھر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اس ٹیم کو جو رات گئے یعنی 2:30 بجے تھانہ صدر میں موجود تھی، انہوں نے جا کر وہاں پر جو ہے عرفان سندھو صاحب، راجپوت صاحب، اور آپ نے جو وہاں پر کام کیا، میں کہتا ہوں کہ یہی کام ہے جو سب کو کرنا چاہیے۔ یہ ہماری تصویریں اٹھا کر جو فنڈ اکٹھا کرنے والے ہیں
हम उन्हें दावत देते हैं कि आओ हमारे साथ मिलकर काम भी करें, मजलूमों की आज़ादी और रहाई के लिए, उनके बुनियादी हकूक के लिए हम काम भी करें ताकि आप खुदा के हजूर में सुरखरू हो सकें। जी बहुत शुक्रिया सर आपका कीमती टाइम देने का। जी नाज़रीन, यहाँ पे मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग पार्टी के जनाब असलम परवेज़ सोत्रा साहब और सूबाई वज़ीर बराए अक़लियती अमीर आज़ाद आलम अगस्टिन साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन्होंने आज जब मेरी टीम के ऊपर और शहजाद मसीह को बाज़ियाब करवाया गया एडिशनल सेशन जज के बज़रिया, और मेरी टीम को और इस फैमिली को मुलज़मान की तरफ से संगीन नताइज की धमकियाँ दी गई, और जैसे ही अपडेट इन तक पहुंची और उसी वक्त इन्होंने इस वाक़े का नोटिस लिया और फौरी तौर वहाँ पे पुलिस की जो नफरी है वो भिजवाई और हमें सेफ मकामात पर वहाँ से शिफ्ट किया गया। जी शहजाद साहब, मुझे ये बताएं कि आपको वो वहाँ पे क्या, कब आपको वहाँ से पुलिस ने अरेस्ट करके तो सदर थाने में लेकर आए? इन्होंने मैंने गिरफ्तार किया जो मैंने लैके आए ने कुछ ही ये मैंने लैके आए ने उत्थे उन्होंने मैंने गिरफ्तार कर लिया बकायदा, फिर उन्होंने मैंने नहीं जान दिता, मैंने आते रहे ने मैं नहीं गया। अच्छा, ज़बरदस्ती भी मैंने करते रहे ने, मैं ज़बरदस्ती ना भी नहीं गया। हर थाना से एस एच आप निकले ने, उन्होंने मैंने नहीं जान दिता, ने कहने इन्हें हवालात जो बंद करो। ठीक है, वो हवालात जो बंद किया उस तो बाद मेरे को कोई बंदा नहीं आया, कोई परिंदा भी नहीं आया। ठीक है। वो तो आज आपको 3 साल के बाद बाज़ियाब करवा लिया गया है, तो यहाँ पे मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जनाब आप आज 3 साल के बाद अपने बीवी बच्चों में जाके अपने माँ बाप के साथ एक अच्छी ज़िंदगी बसर करेंगे। तो जी इस वक्त शहजाद मसीह के वालिद साहब मेरे साथ मौजूद हैं, हम उनसे पूछें कि आज उनके क्या तासरात हैं। जी सर जी मैं की तुहानू दसां, मैं 3 साल बाद अज पुत्तर को घर लैके जाऊँगा तो मेरे बच्चे की प्यो नूं वेख के कितनी खुशी करते। साढ़े तो अज इस तरह हो गया कि जिस तरह बच्चे घर दे विच रोंदे रहंदे सी, तरसदे रहंदे सी सारे पापा ले आ गए। सर मेरी बस च नहीं सी, मैं इसे तरह ही रो के असलम परवेज़ सोत्रा साहब का शुक्रिया अदा करता, मैं उन्होंने सलूट करदा। उन्होंने मैनू यह गल कही कि यार असीं तेरा बच्चा लिया देंगे, बाबा तेनू लिया देंगे, तेरा बच्चा लै देंगे। अज वो मेहनत रंग लै आई, मेरा पुत्र आज़ाद हो गया, मेरा पुत्र आ गया, मैनू मिल गया, मैं आज़ाद बेटा पुत्र के कोल। अज घर जावांगा, मैं हार्ट पेशेंट उत्ते भी अटैक होए। जी बुज़ुर्गों, मैं यहाँ पे आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपका 3 साल के बाद बेटा जो है वो बाज़याब हो चुका है, और खुदावंद आपको मैं अपने तमाम देखने और सुनने वालों को बताना चाहता हूँ कि आज शहजाद मसीह का वालिद आबदीदा हो चुका है, और ये जो आंसू हैं ये अब खुशी के आंसू हैं। मैं समझता हूँ कि खुदावंद की फ़ज़ल से, खुदावंद की मेहरबानी से आज शहजाद मसीह को बाज़याब करवा लिया गया है, तो खुदावंद का शुक्र है। तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ तमाम अपने देखने और सुनने वालों का जिन्होंने मेरी टीम के लिए और पाकिस्तान मुस्लिम लीग पार्टी और होम लिबरेशन कमीशन के जो जनरल सेक्रेटरी हैं नसीब अंजम चौधरी साहब, जिनकी काविशों से आज ये बेटा बाज़याब हो चुका है। तो इस वक्त नसीब साहब मेरे साथ मौजूद हैं, जनाब नसीब अंजम चौधरी एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। तो हम उनसे पूछते हैं कि जनाब आज शहजाद मसीह को आपने एडिशनल सेशन जज के हुक्म पर बाज़याब करवा लिया है। जी अस्सलाम वालेकुम सर। सर आज आपका क्या कहना है जब 3 साल के बाद शहजाद मसीह बाज़याब हो चुका है और आज अपने बीवी बच्चों के साथ, अपने माँ बाप के साथ बहुत खुश हुक्म रहेगा? देखिए जी, मुखालिफ पार्टी ने पहले तो कुछ नहीं कहा, अदालत में उन्होंने कहा कि जी ठीक है जाने दें। बाद में उन्होंने प्रेशराइज करने की कोशिश की, इसे गौर वगैरह भी करने की कोशिश की, लेकिन हमने इसे वन वे आर दी अदर वे वहाँ से निकाला। जब उन्होंने ये कहा है कि ठीक है जी हमें कोई इतराज़ नहीं, जो इसकी ऑप्शन है, जो इसकी मर्ज़ी है वो उसके मुताबिक है, तो सेशन जैसे हमने हुक्म सादर फरमाया कि इसको ठीक है भैया आप अपने वालिद के पास जाए, वालिद के साथ जाए। लिहाजा ये आज़ाद होकर अपने वालिद के साथ इस वक्त
مجبور جی ناظرین، جس طرح کہ نصیب انجم چودھری ایڈوکیٹ صاحب نے بتایا کہ آج شہزاد مسیح کو بازیاب کروا لیا گیا، تو بازیاب کروا دیا گیا ہے اور آج بخوش و خرم یہ اپنے ماں باپ بہن بھائیوں کے ساتھ ایک اچھی زندگی بسر کرے گا۔ تو مزید نصیب صاحب آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو انہوں نے رپورٹ وہاں پیش کی، جو وہاں اس سے لکھوائی گئی تھانے میں، وہاں زبردستی ایک رپورٹ لکھوائی گئی جس میں انہوں نے کہا کہ جی میں اپنی ذات مرضی سے وہاں رہ رہا ہوں، میں خود مسلمان ہوا ہوں، میں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہے مجھے۔ تو یہ رپورٹ ایک متعلقہ تفتیش جو پولیس افسر تھا اس نے کروائی الزام لینڈ کے کہنے پر، پریشر پر، طلبداری پر، جو انہوں نے پیش بھی عدالت میں کی، لیکن عدالت نے اس بات کو بالکل اگنور کرتے ہوئے یا کنسیڈر نہ کرتے ہوئے اس کی شہزاد مسیح کی مرضی کے مطابق اسے آزاد کیا۔ ٹھیک ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے پہلے تو کافی دیر یہ اس کا پیچھا کرتے رہے ہیں، نگرانی کی، لیکن اس کے بعد جب انہیں کہا گیا ہے کہ بھئی بات یہ ہے کہ جو بھی اگر آپ کا کوئی لینا دینا ہے تو وہ بیٹھیں، اس کے بعد بات کریں گے۔ تو اب یہ کہتا ہے کہ جی ناظرین، اس وقت پاکستان مسیح ملت پارٹی اور ہوم لبریشن کمیشن آف پاکستان کی جو لیگل ٹیم ہے، نصیب انجم چودھری ایڈوکیٹ صاحب جس طرح کے تمام حقائق سے آپ کو انہوں نے آگاہ کیا، اور آج انہوں نے ان کی کافیوں سے آج شہزاد مسیح کو ایک باجاگیردار سے بازیاب کروا لیا گیا ہے۔ تو جی شہزاد صاحب، خداوند آپ کو برکت دے۔